اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما يا فتاح يا فتاح يا فتاح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك أرحم الراحمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وآل بيته وزرياته وأحبائه وعلماء أمته وصلحاء ملته أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كلامه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. پیاری جماعت صبوری،
اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و من والو جی کلام پاک قرآن مجید ماں ہکڑی آیت سگوری اواں جے آڈو مو تلاوت کرن جو شرف حاصل کیو آ ان جو ترجمو تفسیر ایں مسئلہ ایں ضروری گالیوں انشاءاللہ تبارک و تعالی پیش کردس اللہ سے کا دعا ہے رب کریم تواں اساں کے بدھی عمل جی توفیق عطا فرمائے ایں مجھے لائے دعا کیو رب کریم مکھے حق ایں سچ جے چون جی توفیق عطا فرمائے ہی جو مہینو اسلامی آہے جماعت ثانی یا جماعت الاخر ہن کے چوندا آہوں اللہ سائیں سبنی دیہن کے عزت ای شرف بخشو آ سبنی مہینن کے بے اللہ تعالی عزت دینی آ انہی جے کرے تا دیہن مجھا راتیوں راتن مجھا دیہ کرن وارو بے اللہ آ وری ہوئے دہاڑا انہن جی مدت پوری تھی دی تو وری مہینہ شروع تھی دا ہم وری مہینن جی مدت پوری تھی دی آت وری سال شروع تھی دا ہن ہی اللہ سین جو نظام ما تلکل ایام نداولها بین الناس اللہ تعالیٰ پانجے کلام پاک میں فرمائیو آتے دین ہن جے کہ ماں رب تمہاں میں پھیرائیں دو گیرائیں دو جہان کے حلائیں دو آیا پر کن کن مہینن کے این دہاڑن کے کن واقع انجے کرے کن یادگار شین جے کرے اللہ تعالیٰ فضیلت دی دعا جی رمضان المبارک جو مہینو انکے رمضان پاک جے روزن جی برکت جے کرے اللہ سے شرف عطا فرمائیو رگو روزان بلک اللہ تعالیٰ یہ بھی فرمائیو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہی بھلارو رمضان پاک جو وہ مہینو آج میں اللہ سیدھو فرمائے تو قرآن پاک نازل کیو ہوئے ہوئے یعنی میں تو قرآن شریف خود شرف وارو آ تو وہ وری جائے مہینے میں اللہ تعالیٰ موقع لے تو وہ مہینو بھی شرف وارو آ حج جو مہینو آ ان میں وری اللہ تعالیٰ جی ذات بابرکات نائی تاریخ کے شرف بخشو آ جو مسلمان عرفات جے میدان میں حج کدا ہن ائی حج مبرور مبرور جی معنی ہے قبول پیل او حج مبرور قبول پیل حج جے کے عطا کجے نصیب تھے ان جے لا امام الانبیاء فرمائن تھا ہو ای پاک گناہن کھا تھی دو اجن ماو جے پیٹا جو جا ہوا ارے ربیع الاول شریف جو مہینو آ او تو وری سبن مہینن کھا ودی کا شان وارو آ انی جے کرے جو اللہ تبارک و تعالی پانجے محبوب کریم کے انی مہینے میں روانو فرمایو ہو اڑے طریقے سا مختلف مہینہ ربیع الثانی جو مہینو وری ان جو تعلق حضرت پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی جی وصال پاک سائیں حضرت غوث پاک ان مہینے میں ان دنیا میں برکو مٹائن تھا ان مہینے کے مسلمان چوندائی یاری شریف وارو مہینو ان اڑے طریقے سا مختلف مہینن کے مختلف دہاڑن کے اللہ تعالی مختلف واقعن جے کرے شرف بخشو آ ہی جے کو مہینو جے میں پانا ہی جلسو کرے رہا ہوں جماعت ثانی چوس یا جماعت الاخر چوس انہی میں وری نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جے خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر جی باوی ہی تاریخ وفات ائی باوی تاریخ میں بٹن ڈیہن کا پہنچن والی اساں جے دوستن سعید احمد وارن ہن گوٹھ میں جے کو جلسو رکھیو آ او مکھے اشتہار ڈکھاریو تا اساں ان میں
خلفائے راشدین رضوان اللہ علیہم اجمعین جے شان عدالت کے بیان کرن لا لکھیا ان سے گھر یاری شری بھی ہے ماشاء اللہ تمام سٹھو موضوع آ انی موضوع تے موقع جی مناسبت سے گالائے بو پٹڑے گالیوں عرض کردہ سے خدا تعالیٰ تمہاں سان جی حاضری قبول فرمائے درود شریف پڑھو صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ زور سا صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سونے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ہکڑی حدیث پاکا جے میں خدا جے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تا اللہ جے ذات پوری مخلوق میں جے میں جن چیویا ملائک چیویا حورو چیویو غلمان چیویا پکھی آیا جیت جنا آیا ہواوں دراہ ایترے قدر جو زمین آسمان سمر مچھوں کے اللہ جو مخلوقات ہیں اللہ جے حبیب کریم فرمایو نا ساری مخلوق میں اللہ تعالی آدم علیہ السلام جے اولاد کے عزت بخشیا مخلوق جے لحاظ سان آدم علیہ السلام آئی ان جی اولاد کے اللہ تعالی شرف بخشوا پان فرمائن تھا ان آدم جے اولاد ماں وری ہیٹھ قبیلہ پیدا تھا ذاتوں پیدا تھو پاڑا پیدا تھا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا ان ذاتن قبیلن پاڑن ماں ہکڑو نالو آ حضرت کنان رضی اللہ تعالی عنہ مجھے نبی کریم فرمایو تا آدم جی اولاد کے اللہ شرف بخشو پر وری آدم جے اولاد مجا حضرت کنان رضی اللہ تعالی عنہ کے شرف بخشو حضور کریم جی ذات بابرکات فرمایو پہریا عزت آدم جی اولاد کے ان کا پو نما حضرت کنا نہ جی اولاد کے پان فرمائن تھا ان کا بعد میں وری اللہ پاک کنا نہ جی اولاد مجا حضرت قریش کے ملتخب فرمایو پان فرمائن تھا وری قریشن مجا اللہ جی ذات قریشن جب کئی قبیلہ ہیں پان فرمائن تھا قریشن مجھا رب العالمین جی ذات بابرکات وری مجھے ڈاڈے عبد المطلب کے منتخب فرمایو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن تھا وری حضرت عبد المطلب جا بیاب پٹ رہا خاندان ہوئو دھیر ہوئو ان جو تمام ونو کیڑ قبیلو ہو پر مجھے مدینے وارے سائیں صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو تو ان حضرت عبد المطلب جے اولاد بجا وری اللہ جے ذات بابرکات ماں محمد کریم کے چونڈیو اے رب العالمین مکھے ایڈو شرف عطا فرمایو جو اللہ جی ساری مخلوق میں ہانے ای سمجھو تو ماں محمد کریم جو سبن خان شان متھا ہوا ایونی رب العالمین پانجی مہربانی کرے منتخب تا مکھے کہو چونڈیو تا مکھے پر ان سا گڈ گڈ اللہ تعالی جل جلالو امن والو مکھے نبوت جو تاج متھے تے رکھو ائی انی تاج رکھن کان پو اللہ تعالی فرمایو تو مجا سونا ہانے آخری نبی ہے حالانکہ اللہ جا سوا لکھ نبی سگورا گزری چکا ہا
قوم کے انتظار ہوں دو ہو ہکڑو نبی آیو اوہ جری جو ناما لا ڈانو کرے بھی دو ہو تبی نبی جو انتظار ہو وری بیو این دو ہو تٹری جو انتظار ہو ٹریوں گزر دو تچوتھے جو انتظار ہو این ہر نبی جے اچن ونجن کھاں پو نبی جو انتظار کندہا پر جنے اسائی توان جو سردار دنیا میں آیو اللہ دنیا میں آیو اللہ تبارک و تعالی فرمایو و خاتم نبیین بدھی شجو مجھو نبی ہانے ہو آخری تھوا بیو ہانے نبی نہیں دو بس مانا جے کو مان کے آسرو ہو سہارو ہو سوچ ہوئی ہکڑے کھا پو بیو بے کھا پو ٹریوں انتظار تھی دو پہ رہے ہو حضور جے چڑھ سا اللہ تعالیٰ اعلان فرمایو آئی خود نبی کریم فرمایو لا نبی عبادی ہانے بدھی شجو مکھا بعد میں بے نبی اتھوائی گو نہ گو اللہ سے چھو دروازو نبی پاکتے بند کیو نبوت اگتے حلائے ہا اللہ تعالیٰ فرمائے تو حلایا ہا جنہیں ضرورت ہو جے ہا نا جری ضرورت ہی نہ رہی مجھے نبی کریم سب ضرورت ہوں پوریو کئیو چھو ماں پو بیو نبی آنیا ہا اساں جے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جے اچڑ کھاں بعد میں مان جو سب جو مرادو پوریو تھیوں آئی قیامت تائیں کسی تھی بابا قرآن تو چوے تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا برکت واری ذات ما اللہ پاک جل جلالہ من والہ جی جے نازل کیو قرآن پانجے پیارے نبی جے متھاں ان جے کرے اللہ تعالی قرآن نازل فرمایو لیکون للعالمین نذیرا کوٹھن جے لائن تالکے جے لائن دہ جے لائن کہیں ذلے جے لائن بلک اللہ تعالی فرمایا تو للعالمین نذیرا جے کے بھی جہان جگ اللہ جوڑیا ملک جوڑیا جے کے بھی اللہ تبارک و تعالی جی ذات بابرکات شہر وطن آباد فرمایا اللہ سہی جاتے جاتے انسان کے روانو فرمایا رب العالمین فرمایا تو سبن جے واسطے ہادی بن جی موجو محمد کریم مو موکلیو ہاں جی سبن جی حاجت پوری تھے تھی سبن جی ضرورت پوری تھے تھی سبن جو مرادو پوریو تھن تھو سبن جا مسئلہ حل تھن تھا سبن جے لائے بھلائی تھے تھی تپو با ضرورت بھی کیڑی آئے جنے پانچے گھر میں تو کہ ہر شئے ملے تھے بے جے ہٹتے کو نمی دعا اللہ تعالیٰ فرمائے تو تو مصطفیٰ جے اچڑ سا مسارے جہان جو مرادو پوریو کرے شجو آئیں این بھی نہ ہے تو حضور جے رگو حیاتی پاکت آئیں نا ہکڑی حدیث ماں پڑھی حضور سے بیٹھا صحابہ کرام کے فرمائیں ابا مجھے متھاں جے کو من درود پڑھن دوا صلات پڑھن دوا ماں پانا بے بدھن دوا یا پر ملائکن جی ڈوٹی آوی اللہ وٹا کھڑی اچی موٹ پہنچائی دا بھی آئیں پر جمعی جی رات جے کا ندرود جی محفل تھی دیا پو گھنا گڑ جی پڑھن چاہے اکیلو پڑھے پان حبیب من کریم فرما انی اسمع الصلاۃ ان جمعی واری رات وارے زبان پان وارے درود جو آواز ماں محمد براہ راست پان بدھ دو آیا ان میں ملائکن جو دخل عمل
نہوندو آ ملائکن جو وسیلو نہوندو آ ملائکن جی ڈیوٹی جمعے جی رات جی نہوندی آ اللہ سی مکے وہ قوت ای طاقت عطا فرمائی آ جو جمعے جی رات جی درود ما پان بدھندو ہا تلی تما کے تاکید تھو کیا تا جمعے جی رات درود گھنو پڑھدا کیو اصحاب سگورا نواں نواں مسلمان تھیا ہا جسی تئی ونجی سکھن صحبت میں رہن سبق یاد کن پہرو سبق بیو سبق ٹرو سبق اسا جا بچڑا بھی پری الف با تا سا پٹی پڑھدا ہن پوری پہرے درجے میں ایندا پوری بے درجے میں ایندا ٹے درجے میں تا تونی منزل تے پہنچدا ہن ای صحابہ کرام بے اللہ جے محبوب جے صحبت میں درجہ بدرجہ سکھدا پے ویا ابتدا جے کا شروعات ہی انہاں جی بارانے واری تعلیم آئی محبوب جی فرمایا نا تا جمعے جی رات درود صلات گھنو پڑھو ما پان تو بدھا تے ایکڑو صحابی نو نو مسلمان ہو انہی چو سائیں بھلا دیو خبر تاں جمعے جی رات درود بدھو تھا پان پھو ہا سائیں بھلا جی تاں ان دنیا منجا برکو مٹائے ویندو تو پو سوال سمجھ میں آئے لائے نہ آئے بابا جو تو ہن جو عقیدو تے یو ہن تو سب کہے دنیا چھڑنی آ ہی دنیا فنا جو جہان آ تو ہن پاجے عقل مطابق سوال کیو یا رسول اللہ اواں جمعے جی رات درود اسا جو بدھو تھا پر جڑے تواں اسا کھا جدا تھی ویندو ائی ہن دنیا ما لاڈانو کرے ویندو پو اللہ جے نبی فرمایو نبی اللہ حی و یرزق اے مجا صحابی سٹھو تھو جو یہ سوال کئی ان جو ماں جواب دئی وضاحت کیا تو تکیر بھی نبی رگو مان پر آدم علیہ السلام کا وٹھی کرے ماں محمد کریم تائیں جیترا بھی اللہ جا نبی ہن اوہے دنیا ماں برکے مٹائن کا بعد میں بھی جیرا رہدا آہن چاہوں چو زندہ ہوں ڈاٹے گا لائے ہو نبی اللہ حی اللہ جو نبی زندہ رگو زندہ کون ہے ویرزقو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائن تھا اڑو زندہ جی دنیا میں کھائندو پیندو آ یہ پانچے قبر شریف میں بھی کھائندو پیندو آ اگتے بدھو حرم اللہ اجساد الانبیاء علی الارض ان تعقل حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تا زمین لوہ بکھائی ویندی آ کاٹھ بکھائی ویندی آ کیڑی بھی شے اندر زمین میں پورو تا زمین خطرناک آ کئی شے کے کان چڑیندی آ گارے ساڑے ختم کندی آ پر اللہ جو نبی پانچ قبر میں تو زندہ ہوں دعا پر نبی جے جسم کے بھی مٹی نہ کھائیں دیا حت الاقفان سائیں فرمائن تھا تا نبی جو جسم تا سلامتا پر نبی جے جسم کے جے کو کفن جو کپڑو ڈبو آو بھی نبی جے صحبت جے کرے سلامت ہوں دعا تجے کرے ایو تما خیال لاہے شجو تکو ما رگو زندہ آئے ہاں تا تہا جو درود جمعے جے رات بدھا تھو آئی وفات کھاں پو نبودندس نا جی ہانے بدھا تھو ہن دنیا جے برکے مٹان کھاں بعد میں بھی این ہی بدھ دو رہا تھو ہنے انی نی قرآن شریف جی آئے تما تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نذیرا انما ثابت تو مصطفی سارے جہان جے لائے بھی آئے ای نبی اسا جو زندہ بھی آئے چا خیال چو اسا جو نبی حیات النبی زور اسا تو زندہ ہے واللہ تو زندہ ہے واللہ واللہ جی مانا ہے مکھے اللہ جو قسم
اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ فرمائے تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ اے سونا نبی، رگو تو اسانجے اکھن کا غائباں، اسانجو اکھیو نتھو نسی سگل تو کے، پر مکے اللہ جو قسم آزم جا سونا نبی تو حیات النبی آن۔ یہ عقیدو تو اہل سنت والجماعت جے عاشقن جو مصطفیٰ جو جو کو امتی یا سچو پو عالم ہوجے تو سبحان اللہ جے اڑ پڑیو آن، اور کو عقیدو یو دھاری تسان جو نبی زندہ تا انشاءاللہ انو جو ایمان سلامتا۔ ہنے اگتے ہلو ذرا گال کی ماں ہلایا کھٹایا، حضور اچھا فرمایو اللہ تبارک و تعالی سری مخلوق میں کہیں کہ عزت نہیں چو آدم کے کہیں کہ نہیں، وری آدم جے اولاد منجا کہیں کہ کنانا کے، وری کنانا جے اولاد منجا ہاشم کے، ہاشم جے اولاد منجا عبد المطلب کے، عبد المطلب جے خاندان منجا پیڑھی منجا ماں محمد کے۔ پان فرمائن تھا جنی اللہ جے ذات بابرکات مکے منتخب کرے دنیا تے تختے تے موکلیو، تا اللہ تبارک و تعالی اکڑو بیو کرم بھی فرمائیو، یا رسول اللہ وہ کیڑو کرم فرمائیو؟ مجھے مدینے والے سائیں فرمائیو تا مجھے صحبت جے لائے، مجھے امت جے لائے، مجھے مریدی میں داخل تھن جے لائے، اللہ تبارک و تعالی مجھے صحابن کرامن کے ساری مخلوق ماں چونڈے مجھے حوالے کیو۔ جی آدم علیہ السلام ساری مخلوق میں شرف وارو، وری آدم جے اولاد مجا حضرت کنانا اولاد میں شرف وارو، وری ان جے اولاد مجا حضرت ہاشم سبن کا ودیق عزت وارو، وری حضرت ہاشم سبنی کا ودیق عزت وارو، حضرت ہاشمائی حضرت اولاد کا پوری حضرت عبد المطلب عزت وارو، عبد المطلب جے خاندان میں وری اسان جو رسول اللہ شان وارو۔ اللہ تعالیٰ یہ فرمائے تو جکا بھی آدم خان وٹھی مخلوق سوا لکھ نبیان جا امتی آئین، انہی سبنی امت ان میں جکے مجا صحابی تھنا ہا اوئے بے اللہ چونڈے ماں محمد کے دنان۔ چھا بابا آڈے گا لائے، قرآن پاک بھی فرمائے تو اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے کنتم خیر امت اخرجت للناس۔ اے مجھے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا امتیو، ماں اللہ تبارک و تعالیٰ تواں کے سبنی امتوں میں بھلی امت کرے موکلیو، تواں ساں الحمدللہ رسول اللہ جا امتی آیا، تواں کے بفخرات اساں رسول اللہ جا امتی آیا۔ انی آیت جے روشنی میں اساں تے بھی یا اللہ جی رحمت جھلی آئی، اللہ تعالیٰ اساں کے بھی بھلو گئے ہوا، چو اساں کے بھی بھلو کیو آ، بھلی امت میں کیو آ۔ پر مکھے سمجھ میں تا گال نتھی اچے تا 1400 سال گزری ویان تماں کے ہانے بھی فخر آ تا بھلا، گھنا سال گزریا نا، ہل 100 سال اور 200 سال اور 300 سال، یہ 14 صدیوں گزری ویو ہن، خامیوں پر امت جے لحاظ سا تا بھلا ہو۔ بھلا ہو نا بابا، یار پو کیڑی بے انصافی آ، 1400 سال کھاں پو بھی تواں بھلا، ائی بھلائی مو ہتھ نتھا کڈو تساں بھلا،
آیت جن وقت نازل تھی ہی جے کہ مصطفیٰ جا صحابی حبیب کے پھریا ویٹھا ہا اوہ بھلا کون ہا تون 1400 سال کا پو بھلن میں پان کے شامل کری دو آئیں وری تون 1400 سال کا پوری آنگر کھڑے تو صحابن تے ابو بکر عمر عثمان فلانو ٹیرو نالا پیو کھڑی آئیں نالا کھڑی انہیں صحابن تے تنقید پیو کری آئیں تو فخر کرے سینو تانے چویں تو ماں بھلو آیا قرآن جی آیت جہن بدھی جن وٹ لتھی جن اول اول ہنن جے کنن تائیں جے جو آواز پیو اوہے جے بھلا ناہن تپو دنیا میں 1400 سال کا پو تو بھی بھلو ناہن جے کنے توکھے بھلائی جی دعویٰ آہے تما رسول اللہ جو امتی بھلو آیاں تپو یار اوہے بھی بھلا جے کہ رسول اللہ جی صحبت میں رہا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم چاہ فرمائے تو اللہ سے ساری امت میں یعنی آدم علیہ السلام کھاں وٹھی کرے مجھے زمانے تائیں اللہ پاک مجھے صحابن کے چونڈے ماں محمد جے حوالے گئے آنے تو پانچے دماغ میں یہ گال رکھی شر قرآن شریف جی روشنی میں اللہ تعالیٰ جی حبیب جی حدیث پاک جی روشنی میں صحابن جوڑو دنیا میں بھلو آئے ہی کو ایکڑی حدیث تمہاں کی بدھایا تمہاں کے خدا مدینوں کہہ کے دیکھاریو ہوں دو کترا ہی دفعہ ویا ہوں دو مکھے بھی دعا کیو اللہ سے تمہاں سا سبنی کے مدینوں دیکھارے مجادڑا مدینے شریف جی مسجد نبوی کھا ہی نکربو آ وڈے گیٹ کھا سام احد جبل نظر ہی دو آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جی حدیث پاک آ پان فرمائن تھا احد یحبنا ونحبہ اللہ جی ذات بابرکات قدرت جو مالکا جے کنے کہے ساہ دار میں کا سمجھ رکھے تا مردی جو مالکا پر جے کہے سکل کاٹھ میں کہے پتھر میں کہے بھتر میں اللہ تبارک و تعالی شناس رکھے تا جے مانوہ کے شعور آئیں سمجھ ہوں دیا این اللہ جے عطا سان جمادات مانا پتھرن بھترن ونن سکل کاٹھن کے بھی اللہ تبارک و تعالی شناس دی دو آ پان فرماؤ تو احد جبل یحبنا ونحبہ یہو اوہ جبل اتھو جی موسیٰ محبتا آئی رگو انہی جی موسیٰ محبت کانے ماں مصطفیٰ جی بھی انہی سا محبتا انہی محبت جو نتیجو کیڑو نکردو سرکار فرمائن تھا تقاب دنیا جی شے قیامت میں نہ ہوں دی قیامت جی شے دنیا میں نہ ہوں دی پر بشیوں ایڑیوں آہن جے کہ ہکڑی دنیا جی شے آ اوہا جنت میں ہوں دی ہکڑی وری جنت جی شے آ جے کا دنیا میں آئے صحابن پچھو سے کیڑی اللہ جے حبیب فرمایو ما بین بیتی و منبری روضت من ریاض الجنہ ہیڈا مسجد نبوی میں ریاض ہیڈا مسجد نبوی میں مجھو منبر آ ہیڈا وری مسجد نبوی جے بھت سا گڈ مجھے گھر جی بھت آ حضور سے فرمائیں تھا ہیڈا مجھو گھر ہیڈا مجھو منبر گھر تا اوہو آجتے پان آرام فرمائی دا ہا اے ممبر اوہو جاتے مصطفیٰ خطبو بھی ہی پڑھن دا ہا ہانے انہی بینی جے وچتے چھائے روضت من ریاض الجنہ جنت جے باغی چن مجھاں ہکڑو باغی چو آ ہانے جنت جی شے
پر اللہ تعالیٰ فرمائے تو ہم آتا وہاں امت جلا آسانی کرے ارشن تو لہرائے پانچے مسجد میں رکھیا تجھے تواں کے نفل جی توفیق ملے تا نفل پڑھو فرض جی توفیق ملے تا فرض پڑھو کہیں بے کے لتاڑیو نا تکلیف نن جو آرام سکون سان جائے ملی پئی وتا اوتے وی نفل پڑھو حضور سائیں ائی بھی فرمائن تھا جے کدے کو برکاتو نفل ریاض الجنت میں پڑھیوں قسم کھنے تا مکھے اللہ جو قسم ا ماں جنت میں نماز پڑھی یا حضور تو فرمایو سچو جو تے ریاض الجنہ ہے آئے جنت جی شے پر اللہ تعالیٰ نے کہ لاہے کاتے رکھے ہوا چو زمین دے وری جے کا بھی زمین جی شے یعنی احد جبل حضور کریم علیہ السلام فرماتا دنیا جی شے قیامت میں کچھ بھی نہ ہوں دی قاب نہ ہوں دی پر اللہ جی ذات بابرکات ان احد جبل کے کھڑائے جنت جے دروازے جے اگیاں بیہاری دا یعنی انہی جبل کے بھی یہ شرف آ جو قیامت جے دہاڑے جنت جے دروازے تے ہوں دو اے تمام بڑو جبل آ متھے تا گھنو ڈرگ ہوا پر ہیاں لوتو بھی آئے ماں اندازو لگائے ہوا تا گھٹ میں گھٹے بکلومیٹر پونا بکلومیٹر کھاں بھی ڈرگ ہوا پو ختم تو تھے پوری بیا جبل شروع تھا تن ان سمورے جو نالو احد شریفا ائیں سام ہوں مسجد نبوی جے گاٹ کا جو بھی چھوا پو ان کا بعد میں جے کرے تواں مسجد نبوی کے پٹھی رہی بیہندو احد جبل دے تا مو کرے بیہندو تو ساجے ہتھ دے یکو جو کو جبل اسو احد جبل پان فرمائن تھا جے کدے مکھاں بعد میں اچن وارا مہجا امتی جی تواں اسا ہوں پان میں گڈ جی اوہ دا جبل جترو سون ہتھ کیو پو وری اوہے سبھی گڈ جی تواں اوہ دا جبل جترو سون اللہ جے راہ میں خیرات کیو وزن کیترو اوہ دا جبل جترو اللہ تعالیٰ جو حبیب فرمائے تو تواں کے ان جو ثواب ملندو پر جے کدے مو جو صحابی ہکڑو ٹویو اگے یہ ٹویا ہوں پاٹیو ہوندا ہا قلا ہوں سیر کون ہوندا ہا پان فرمائن تھا جے کدے مو جو صحابی ہکڑو ٹویو یعنی 2 کلو 4 کلو جو چا اللہ دے راہ میں خیرات کرے تو تواں سبنی جو احد جبل جترو سون خرچ کرن ان اصحابی جے جون کے کون پجندو اواں کا او ودیکا جے 2 کلو یا 4 کلو جو مجھے صحابی اللہ دے راہ میں خرچ کیا جترو ان کے اجر ای ثواب ملدو اترو تواں کے احد جبل جے سون جترے خرچ کرن ما ثواب کون ملدو ان جے کرے تے تواں جے خلوص میں ای صحابہ جے خلوص میں زمین آسمان جو فرق آ ای عمل جی قیمت خلوص جے کرے آ وزن جے کرے نہ ہے یہ کنٹے بوتے 5 کلو آ ہے ہکڑو کلو آ تنجے کرے 5 کلو گھنا ہن ہکڑو کلو تھورو آ تنجے کرے تھورے کے تھورو چبو گھنے کے گھنو چبو نہ اللہ تعالی فرمائے تو تواں پاجے ظاہری عملن کے جڑی عمل میں آنی دا ہو تو ماں اللہ جی نظر تواں جے دل تے ہوندی آ ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم ولكن ينظر الى نياتكم اللہ جے ذات بابرکات جو حبیب فرمائے تو رب العالمین توجہ صورتوں دسندوا
سونو آ کارو آ کوجو آ نک بھلو تس اکھیو بھلو تس ڈاڑی وڈی تس پٹکو سٹھو بدل تس ظاہر میں نیک تو ڈیکارے مدینے والے فرمائے تو لا ينظر الی صورکم اللہ تعالی تواں جے صورت دے کون نہاری دو آ ولکن ينظر الی نیاتکم اللہ جی نظر تواں جے نیتن تے ہوندی آ چاہتے ہوں دیا خرچ کرن میں نیت سٹھی آ تہی ماں اللہ جے راہ میں بھت جی دیگ لایا تو اے اللہ جے رضا جے لا جلسو کرایا تو اللہ جے رضا جے لا جماعت کے کھارایا تو پیاریا تو تپو توان جے انی خیرات جو مل ہوئی کونے اترو ثواب آجو سبحان اللہ پر بھرا جے کرے نیت میں آئے تو بھتو بھی کیوں تھا جلسو بھی کریوں تھا مانو واہ واہ کرنا واہ جو سی فلانے انتظام کیو پوری مانو چلتا تھا فلانا کھانا چھے جی یار توارو جلسو واہ جو تھو واہ جو لاؤڈ ہو واہ جو مولوی صاحب آیا شانانا اسٹیجو بھلیو ٹھائیوں پیو ہوں واہ واہ وری تو سے کہ جوان مانو نکھے بھی پرے پرے خان سڈو کرے دعوتوں کھارائیوں واہ واہ شاباش اینو جو نفسو چاہتا مکھے واہ واہ ملیا اللہ تعالیٰ فرمائے تو سجو یو پانی میں ویو ہے جو بس تو جو این سمجھو تو لڑی بھائیو اے جے کہ واہ آتا ہاں جا واٹر وہن تھا این کاشے لڑی بھائی انہی جو ثواب ٹکے جو بھی نہ ملے جو کچھ کرنو آسو رب جے رضا جے لا کرنو زور سان چوکہ جے لا کرنو ڈاڑے چوکہ جے لا کرنو خدا تھوڑو عمل ہو جے تب خدا جی رضا مطلوب آ جے گھنو عمل ہو جے تب خدا جی رضا مطلوب آ تہانے نبی پاک جے کو فرمائے ہو نا تا صحابی سگورے جا چار کلو جو اوہاں سب گر جی اوہ دا جبل جے ترو سون خیرات کیو تب وہ جو صحابی جا تہاں کے مارے ویندا ان جے کرے مارے ویندا جو جے کا ہن وٹ سچائی آسا تہاں وٹ سچائی کانے گا صحابہ کرام کے خلوص آئیں سچائی جو درس نبی کریم رنو ہو اتنے قدر جو مجھا دوست عزیز ان صحابن کرامن حضور جے صدقے میں نہ پیو جی پرواہ کئی نہ بھاو جی پرواہ کئی نہ مٹر بائٹ جی پرواہ کئی حضرت نبی پاک علیہ السلام جے ذات جے نبو جو اعلان فرمایو ابو بکر صدیق ایمان آندو پر اکڑو پٹروس جانجو نالو ہو عبد الرحمن اوہ مسلمان کن تھیوا حضرت ابو بکر چون دوست بابا مسلمان تھی چیز بابا مکھے اسلام دل میں گھرے ہی نہ تھو بابا ماں تو جو پی آیا چھے پو پی آیا تو پان وی پان جو کم کر مجھو تو سا چھا ونے تاڑی انکے نصیحت کہیں پر انکے ہدایت نہ پی ملے آخر کار اترے قدر جو ہکڑی کافران جی جنگی ہی رسو تو خدا جو شان پٹر عبد الرحمن کافرن جے پاسے پیو لڑے ابو بکر صدیق مصطفیٰ جے پاسے بیٹھو لڑے لڑائی ختم تھی وئی اللہ وری حضرت عبد الرحمن کے ہدایت گئی من یہدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له اللہ تعالیٰ فرمائیں دعا جائے کہ ماں ہدایت کیا ان کے گمراہ کرن واروں کون ہیں پر جائے کہ ماں راہ کھسے گمراہ کیا ان کے ہدایت کرن واروں کون ہیں کو نیٹ حلی اگتے حضرت عبد الرحمن کلموں پڑھو مسلمان تھو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو ڈڑا خوش تھا الحمدللہ اللہ سے مجھے پٹ رکھے جہنم جی باہ کھاں بچائے بھتے مزے جی گالتا حضور جا لکھے صحابی ہا چاو سبحان اللہ پر ہیڑو شرف پیو حضرت عثمان ابو قحافہ وہ بھی مسلمان چو سبحان اللہ ان کا بعد میں مجا پیارا دوست ابو بکر صدیق وہ بھی مسلمان نہیں صحابی ان کا بعد میں تری نمبر تے حضرت عبد الرحمن بھی مسلمان بھی تے صحابی بھی
उन खां बाद में मुझा प्यारा दोस्त अब्दुल रहमान जो पुट हजरत अब्दुल्लाह नाले वारो ओ भी सहाबी ये समझो त हिकड़े ही जवान जो चार पीढ़ियों सहाबी सुभान अल्लाह जोर सा सुभान अल्लाह चो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाज माना ई कोने कहीं भी तारीख में कोने पियो पुट मुसलमान हन या वरी पियो ऐ वरी पुटो मुसलमान आ बस ई ब टे चार पीढ़ियों सैयदना अबू बकर सिद्दीक जो सहाबी हाने जरी हजरत अब्दुल रहमान मुसलमान थो हाँ घर में वेठा हन पीओ पुट बारड़ा घर वारा भी वेठा नी गाल कंदे गाल लिखती हजरत अब्दुल रहमान तो चे अब्बा ची जी ची बाबा फलानी लड़ाई में मां काफरन जे पासे हो सची हा तू अबा रसूलुल्लाह जे पासे हुए ची हा पो जो लड़ाई शुरू थी ना घमसान जी लड़ाई पो उन टाइम ते बाबा मुझे हथ में तलवार हुई दस जवान जमान भी आया पो ओचतो तू मुझे अग्या अची वे मां उन टाइम ते काफरुस दिल इरादो कयो त बाबे के भी मारिया छो त मजहबी गैरत तमाम वडी खतरनाक हो दिया बाबा मु तलवार कडी तो वाह जो अबे वारो डनो हणास मुंडी में पर वरी हया उठ्यो त अब्बो मुझे जिस्म में जान विधी तो बराबर मुखे छजो हुंदो पर मुखे याद ना है पर मां रब जो कसम खणी चवां थो जेकॾहिं मुझे वार में अची हां त मां मुस्तफा करीम अलैहि सलाम जो सहाबी पाण खे समझी तो खे रसूलुल्लाह जो दुश्मन समझी तलवार सां उॾाए छॼायां तू कूड़े मज़हब ते हुई उन कूड़े मजहब के करे मुखे खणी छड़ी तो अबो आ पर सच्चे मजहब वारो मां तोखे ईए कतल क्या हा जी मूरी वढबी आ छाजे करे तो मुखे खबर रही तो तू उन टाइम ते रसूलुल्लाह जे दुश्मनन सा गड है मुखे पट जी परवाह काने का मुखे परवाह आहे तो मदीने वारे मीर जी आहे सबई चो सल्लल्लाहु अलैका या وسلم عليك يا حبيب الله اڑا کئی واقعہ تھو کئی جو صحابن کرامن پاجا عزیز کٹھا حضرت عمر ننڈو ہو پو ان کے پاجو مامو भेण के चई खणी वियो त हे छड त मां हिन खे वञी पालियां मूंखे औलाद कान्हे त भाणे जे खे पालियां अब दुनिया में बि थींदो आहे न भाइर भाण खे अदा मुंहिंजा चार पुटनि तोखे पुट न को थिए मुंहिंजो पुटु खणी वञ शनाख़्ती कार्ड जॾहिं ठहिरायो त पंहिंजे नाले न ठहिराइजो जंहिंजो पुटु आहे उन जे नाले ठहिराइजो इहो मसइलो बि ज़रूरी अथव भली तोखे अब्बा तो चवे भली तो नंढे हूंदे उनके पालियो आ पर पुट तुझो ना है जै तोखे दिनो आ शनाख्ती कार्ड में सर्टिफिकेट में नालो उनजो विझजा मदीने वारे साईं फरमायो आ कुफर ब्या भी घणा पर हिकड़ो इहो भी कुफर आ जो पंहिंजे पाण खे बे पीउ ॾे मनसूब करे पुट जंहिंजो न आहे उन जो न वरी विचा ॿिए खे ॿिए जो पुट सॾाए नबी पाक फरमाइनि था न पुट ॿिए जो न सॾाईंदा कयो पुट उन जो सॾायो जेको तव्हांजो हक़ीक़ी अबो आहे
मां इहो मसइलो इन जे करे ॿुधायो जो खोड़ अहिड़ा माण्हू तव्हांजे मुल्क में हूंदा जिन खे पंहिंजे माइटनि मिटनि औलाद पंहिंजी बख़्शे छॾी हूंदी, पोइ वॾा थिया हूंदा त पोइ वरी शनाख़्ती कार्ड में नालो बि पंहिंजो त वरी शनाख़्ती कार्ड खां सवाइ सर्टिफिकेट में न नालो उन जो लिखिजो जंहिंजो पुट आहे। शरीयत जो कानून अथव। मामो साईं हज़रत उमर खे नंढे हूंदे खणी वियो, वञी पालियई, जवान थियो, 25 सालनि जो जवान आहे। मामे खे अब्बा अब्बा कंदो हो। ऐं हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला उन टाइम ते इस्लाम जो बि मुखालिफ़ हो, अबू जहल वारनि जे पासे हो। एतिरे क़दुरु जो ख़बीसनि हिकिड़े ॾिहाड़े सलाह कई त हिन मुहम्मद मां जान कीअं छॾायूं। भेण रोज़ न रोज़ कंहिं न कंहिं घर मां असांजो माइट मुस्लमान थींदो पियो वञे। अॼु हुन घर मां, अॼु हुन घर मां, अॼु हुन घर मां, असांजे त खानदान में पीढ़ीअ में ख़तरो पैदा थी पियो आहे। तंहिंजे करे हाणे इन खे ख़तमु कजे। अबू जे लाइ हिकिड़ी मीटिंग घुराई आहे। उन मीटिंग में मशहूर वॾा वॾा कुरेशी वेहारियईं, बाबा 100 उठ इनाम ॾींदुसि। घणा उठ? उठ महांगो आहे। उन ज़माने में भला जे 5 रुपए मिलंदो त 5 रुपया अॼोके 5,000 खां मथे हुया। अॼुकल्ह त उठ लख रुपए बि कोन थो मिले पियो। 100 उठ करोड़ रुपया थी विया। अबू जहल चयो थो हे मां उठ पंहिंजा बीहारिया आहिनि, उन्हीं खे ॾींदुसि जेको नऊज़ बिल्ला माज़ अल्लाह हज़ूर करीम जो नालो वठी चई उनखे ख़तमु करे अचे। हे तव्हां जलसे में वेठा हो न, राज भरियो पियो आहे। हुन ऐलान त कयो पर कंहिं खे जुरत न थी, छो त हुनखे ख़बर इहा हुई त मुहम्मद करीम जा परवाना आहिनि थोरड़ा, पर अहिड़ा बहादुर आहिनि जो मुस्तफ़ा जे वार खे बि विंगो थियण कोन ॾींदा। जेको पलीत वेंदो इरादो करण त उहो पंहिंजी मुंडी वढाए ईंदो। हज़ूर तां सिर क़ुर्बान करण वारा साहबी सगोरा, तंहिंजे करे कंहिंखे जुर्रत न थी। हज़रत उमर नौजवान उथी बीह रहियो। उन टाइम ते कलमो कोन पढ़ियो हुई। अबू जहल खे चई मां वञा। जी यार ख़िताब जा पुट तूं आहे त बहादुर, चए तव्हां ॾिसो मूंखे मोहलत जो 2 कलाक 2 कलाकनि में तव्हांखे ख़बर पइजी वेंदी त मां छा थो कयां पियो। महफ़िल वारो चयो तूं वञ। तलवार खणी तकिड़ो तकिड़ो तकिड़ो, गर्मी जी मुंद अखियूं ॻाढ़ियूं लॻियूं पियूं। नौजवान कदावर जवान ऐं 25 साल जी हयाती उघाड़ी तलवार करे मके जे घिटी मां वञे पियो। काफ़र केतिरा बि हुया पर मके जो एतराम कंदा हुआ, मके में उघाड़ी तलवार न खणी हलंदा हुआ, उनखे मियाण में विझंदा हुआ। पोइ ज़रूरत पवंदी त कढी खणी कंहिंसां विढ़नि, लेकिन उघाड़ो हथियार न खणंदा हुआ। हे जो उघाड़ो हथियार खयूं पियो वञे त हिकिड़ो कुराड़ो साहबी जंहिंजो कंध बि ॾके पियो, बाहूं बि ॾकनि पियूं, जिस्म बि ॾके पियो, लठड़ी ते इहे पंहिंजे कम सां पियो वञे। उमर खे ॾिसी चई अबा अॼु काॾे थो नौजवान वञे कावड़ में गुस्से में? चई तव्हां वारे अॼु नबीअ खे ख़तमु करण थो वञा। उन कुराड़े जे जिस्म में जहिड़ो नओं खून अची वियो। चवनि लॻो आहे उमर अॻु में पंहिंजो घर संभाल, तूं थो चवीं त मां रसूल अल्लाह खे ख़तमु करण थो वञा, पर तोखे इहा ख़बर मां ॿुधायां थो त तुंहिंजो भेण आयो ऐं तुंहिंजी सॻी भेण मुस्तफ़ा ते कलमो पढ़ी मुस्लमान थी आदी। जंहिं दीन खे ख़तम थो करी उहो दीन त तुंहिंजे घर में आहे। ख़बर कान हुसि। हा छा थो चवीं? चई सच थो चवां, न त तलवार हथ में आहे, पोड़ो माण्हू आहे, डिॼी वञे हा यार मथां धकु हणी कढे। पर न, जंहिंमहिल रसूल अलाह जे शान जी ॻाल्हि आई त हुन पोड़े खे बि नओ खून अची वियो। चई ॾिनईसि। हज़रत उमर उतां खणी फेरी खाधी, हुज़ूर ॾे पई वियो, ओॾे न वियो, सिधो भेण जे घर। अंदरां दरवाज़ो बंदि आहे, ॿाहिरां दरवाज़े ते बि कनु ॾिनई त अंदरां हिकिड़ो सहाबी सगोरो उन जे भेण आई ऐं भेण खे क़ुरान वेठो पढ़ाए। ताहा मा अनज़ल
عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. جمل حضرت عمر جی آواز تے کن پیو تا پک تھس تا برابر مجی بھین بھی مسلمان تھی ویا بھین آیو مسلمان تھی ویا ہنن جے گھر میں تو قرآن پیو پڑھ جے بس جلال میں اگئی ہوئیو وری جو ہی رٹھائی سجو معاملو تا فوراں دروازے کے تلوار جے گن ساں ٹھڑکائیں زور ساں دروازو کھولو بھین آواز سنیا تو ہے مجھو عمر بھاوا جلال میں آ او جو کو صحابی نن کے قرآن پڑھائن وارو ہو انہیں کے وٹھی انجی اندر کمرے میں کہیں سوڑن بوڑن جی بھر میں لکھائے چی اتے وی ہو تو آرام کر اساں جانوں تو عمر جانے او جو کو پڑھائن وارو صحابی سگو رو ہو وہ اندر گھر میں لکائے ہن چھجو بھین دروازو کھولو جی جو دروازو کھولیں تا نکا کہیں ہم نکا تم مجھے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی پیاری صحابیانی پانچی سگی بھین ان جو نالو فاطمہ ہو ان کے تھپڑا وہائے کہ بھین ونی پٹتے کری ہو عورت ہو نوجوان مڑس وچتے بھین آئے ہو اچی پیو تا چھاتھو کری ان کے تلوار جا گن ہنی چوکوں ڈائی زخمی کرے ہن جے دندن ماں رت پئی وہے اکھن ماں رت پئی وہے تھڈے متا تھڈو لت متا لت ائی بار بار پیو چوے مسلمان تھا مسلمان تھا ابے ابا جوارو دین چھڑے رنو تھو ہن کے مارے ہن دے اچے ہن کے مارے ہن دے اچے بھیڑ چڑھن لگی توڑ دے تو میریاں ہڈیاں سبھی دامن احمد نہ چھوڑوں گی کبھی مارے چھڑ ہڈا بھنی چھڑ ذرا ذرا کرے چھڑ آمنا جے لال جی دامن جھلی تم انشاءاللہ تعالی قیامت قبر تائیں ہتھ نہ چڑھائے سکدے آخر انسان ہو ہانے ہن جی کاروائی ایا ہو دے وری نبی کریم حضرت ارقم جے گھر میں اتے بو حضور میٹنگ گھرائی صحابن کے جے تھوڑا چند مانو آ ہانے حضور صلی اللہ علیہ وسلم جے خلاف ہو دے سازش تا ماریوس ہے دے وری نبی کریم علیہ السلام صحابن کے گڈ کرے چیو ابا ہتھڑا تا کھنو ابا دعا تا گھروں سائیں کیڑی جو دعا تو گھرائیں پان فرمایا جو ماں اللہ سے کھاں عمر گھری تو وٹھاں سبھی جو سبحان اللہ اللہم اید الاسلام بے عمر بن الخطاب او مجا مولا ما تو جو نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو کا تائید گھرا تو مجھے دین جے مدد جے لائے عمر پٹر خطاب جے دل میں اسلام جو دریا وہائے ہو دے ہی حالا ہو دے ہو حالا ہو دے محفلتا سا ختم کیو ہی دے وری تا محبوب کریم جی ذات امت جیلا دعا پیو گھرے اکڑے شاعر اردو زبان میں چیو آ سکی میں اس طرح سرکار کے ایزا کی ہوتی تھی اسکیم تے بو آئے صلاح مشورے واری میٹنگ چھا بابا جاتے چھاک جے صلاح مشورو کجے اسکیم ٹھاہے بیا سکیم اس طرف سرکار کے ایزا کی ہوتی تھی تمہارا نبی سے کہ ایزا ہو ختم کیوں پروری ہوئے دے ادھر چشمان احمد آسیوں کے غم میں روتی تھی ادھر چشمان احمد آسیوں کے غم میں روتی تھی
اگتے ادھر تو یہ ارادہ تھا محمد کو مٹا ڈالے, مانا ابو جے لوارے پاسے کیڑو ارادو ہو تو نبی سے کہ ختم کیوں. ادھر تو یہ ارادہ تھا محمد کو مٹا ڈالے, پر ادھر یہ فکر تھی امت کو دوزخ سے بچا ڈالے, ادھر یہ فکر تھی امت کو دوزخ سے بچا ڈالے. خدا بشے جے گوٹھ وارا پوچھا تو ہیڈو کافرن جو ارادو آ تو حضور کے ختم کیو, ہیڈو مجھے مصطفیٰ جی دعا قبول تھے وی آ رب جو ارادو آ تو مجھا حبیب اجھو تو عمر آنے جائے. ہن کہن جو ارادو سچو تھیندو ڈاڈے گلا کہن جو تھیندو قدرت جو ارادو سچو تھیندو. بھیڑ کے لتوں دھک ہئی بار بار, آخر انسان ہو مجھا دوست, بھیڑ بار بار پیچے مارے چھڑ کچھ بھی کر ما رسول اللہ جی دامن جھلیا کان چھڑی. حضرت عمر جی کاوڑ دھریو تھی وئی, دل میں سوچیں عورت ذاتا ہیترو ماریو تھا ماس مجھے تا تھپ بہادر بھی صحیح کو نہ سگے, انکے تھپو تا چاہ انکے زخمی کرے یہ مڑے ہی نہ تھی. پک رسول اللہ میں کو پاور آ یہ تلوار کھڑی زمین دو چلائی تلوار تو چلائے زمین تے وی رہو زمین تے وی جے مکھ اونج لگیا پانی پیا رہو غصے میں مڑے کاوڑ گھنی میں اونج لگا دیا پانی جو وٹو پیتائیں پانی جو وٹو پی سوچیں صحیح حقیقت کیڑی سوچ کندو عمر جی کیڑی سوچا اور رسول اللہ جی دعا قبول تھی ویا. سبھی چو صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا بھلا ہن سائیں او چتا دنیا ہی مری ویا جے غوث کے گھٹا دیدا ہا اے دنیا گھنو کرے غوث جا مرید ہا ملتان وارے بزرگ جا گھٹا دیدا ہا پو وری سی جا تھیا پکا پوری کو پیر لنگیو اچھی گھٹو تو کو نڈو پر ککڑ بو کو نڈو بابا دنیا کا دے ویا ہے گھٹا نہ تھا جن جسے وہ دنیا مری ویا جے غوث کے گھٹا دیدا ہا تو سنیا تو دھنے را سبھی جو صلی اللہ علیہ یا وسلم علیک یا او مجا پیارا دوست عزیز حضرت امیر عمر وہی رہو بھیڑ کے چمڑ لگو ادی ماں کاوڑ میں توکھے ماریو آ بھیڑایا توکھے بھی زخمی کیو تم بھلا یو پڑھیو اچھا پہ یو تو مکھے کھڑی دے تو ماں ڈساں. بھیڑ چوڑ لگی آ عمر اللہ تعالی جو قرآن پہ پڑھیو سے پر توکھے نہ ڈیندس چھو اللہ تعالی فرمائندو لا یمسہ الا المطہرون ہن مجھے قرآن کے ہتھ اوہے لائیں دا جے کے پاک ہوں دا. تو انیا مشرکان کلموں کو نہ پڑھو تھی انیا کافران انیا ابو جہل جے پارٹی میں آ تانجے کرے قرآن تو جے ہتھ میں نڈی دی سائن نڈی دی سائن نڈی دی سائن. انی گال انیا بھی عمر تے اثر کیو تا کیڑا عقیدے جا پکا ہن انسان پکو ہو جے گب جا کلا نہ تھیو
ہاں ڈنڈھ جا پکھی کمل ہن بھرت کمل ہن بھر مومنوں کے چبو ہے جو کو مضبوط ہو جے ماں تواں کے ہن جگہ تے اگے بھی بٹے دفعہ بدھایو اج بھی بدھایاں تو مجھا مرشد کریم پی سے روزے وارا فرمائندا ہا تے مانو ٹرے قسمان ہکڑا ککھ جیڑا ہکڑا ون جیڑا ہکڑا جبل جیڑا ککھ جیڑا مانو ویندا ہڈو جی ہوا ہڈے کھڑی ویندی ہڈو جی ہوا ہڈے کھڑی ویندی جادو ہوا لگی ککھ ویو بیا وری ون جیڑا ہوا ہن کے لوڈی دی پاڑ مضبوط آ پر کمل ہڈے پیو جھکندو کمل ہڈے پیو جھکندو کمل ہڈے جادو جی ہوا ٹریا مانو جبل جیڑا طوفان اچن ہواؤں اچن جبل سا لگی ٹکر ٹکر کھائی ٹکڑا ٹکڑا تھی ونن پر جبل کے لوڈے نہ سگن پیر سے روزے وارے فرمائے تو تا ککھ نہ تھ جاں ون بھی نہ تھ جاں جے تھ جاں تا جبل تھ جاں چھا ہو جے عقیدو مضبوط ڈاڑے تو چھا ہو جے عقیدو عقیدے میں خلل نہ آنیو اعتقاد میں خلل نہ آنیو اعتقاد میں سلح کونے کو اعتقاد میں مانو سدھو ٹن ٹنا ٹن ٹن ٹنا ٹن سدھو سو پر جے سبھی چو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا مجھا دوستو عزیزو بھیڑ کے چون لگو ادی مجھے دل تھی چوے مکھے رسول اللہ رے وٹھی حل وہ بھیڑ کا زخم ای وسری ویا وہ سور ای وسری ویا تو مجھے مصطفیٰ جو غلام تو بن جنا حلے بس ان کا ودی کبھی مکھے خوشی کانے کا بھیڑ تر و تازہ تھی وئی بھاو کے چی حل رستے میں چوندو پیو حلے حضور مکھے میار دیدا ما اسلام جی مخالفت کیا ما دین جی دشمنی کیا ما صحابن گھنن کے ستایو پوڑا ضعیف کمزور ان کے تھپو ہوں تم کر کے دھک ہیا تم کیڑو نک کھڑی ہلا بھیڑ چوے تھی حل تو سہی مجھے سہنو میار بھی کو نہ نی دوئی سبحان اللہ مجھے نبی کریم جی میار جی بھی عادت کانے کا ان ٹائم تے نبی پاک علیہ السلام حضرت ارکم جے گھر میں بیٹھا بڈہاڑا اگ میں نبی پاک جو چاچو حضرت امیر حمزو جو کو مکی میں بہادر ہو وہ مسلمان تھیو انہی واقعے کا گھنا دہاڑا اگ میں بے ہن حضور اندر حضرت ارکم جے گھر میں بیٹھان صحابی بیا بھی بیٹھان او کنڈ تے جبلن جے کھوہ میں ہوندو ہو حضور بھی اوتے بیٹھا ہا ائی باہر دروازے تے تلوار کھنی حضرت حمزے پہرو بیٹھے ڈڑو دشمنی گھنی نہ سہی پرے کھا حضرت عمر اچے پیو تلوار بھی ہتھ میں آ بھیڑ کے وٹھو پیو اچے سنیاتے ہی تا یہ عمر آ ایو نا کہ یہاں بخبر ہی تا ہی اڑا مڑو مانو آ کو نقصان کندو یک دم دروازے کا اندر ویو این رسول اللہ کے جے قبلہ عمر تو اچے تلوار ہتھ میں تس تکڑو تکڑو پیو اچے ہنہ جے چہرے ماں جلال تو معلوم تھے یہ چے چے مکھے خدا جا رسول خدا جو قسم آ جکڑے خیر اساں تھو اچے تا اساں جو بھاوا پر جے کہ بی بری نیت اساں تھو جے تا تلوار بھی عمر جی ہوندی تا منڈی بھی عمر جی ہوندی سبھی جو سبحان اللہ حضور کریم چھا فرمایو بٹرے مانو بیا بھی درتے بھی ہاریو وارو کیو جھلیو سے علیہ چھو تو اچے یہ نہ کہو نبی سے پان کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابا حضرت حمزہ کے فرمایو خلو سبیلہ رستو خالی کیو اے مجا چاچا درتا ہٹی ون عمر کے اچن دے جو ماں محمد کریم جی دعا ارشن خان متھے اگھامی ویا چودار نبی کے سبحانے جی خبر کانے ملا چودار نبی کے بھتجے پٹھا جی بھی خبر کانے فرمو جو محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم پکا سا یقین سا چوے تو اچے تو پر مسلمان تھن تو اچے
جیے جو مجھے نبی پاک وٹایو چئی لا الہ لا الہ لاڈے لا الہ محمد الرسول اللہ حبیبا کریما صلی اللہ علیہ وسلم جی امت میں داخل تھو ان جے کرے مانو چوندان تبیا سب نبی سائیں جا مرید پر عمر مصطفی جی مراد چھا وری بچو سب مرید چو سب ہے پر مرید منا ارادو کرے کہ وٹ اچ بابا تا کے بھی پیر اتھو نا اوا مرید رہو مرید پاجے مرشد دے ارادے سا ویندا ایو اللہ سی تواں سبن جے پیرن کے سلامت رکھے مرید ان کے چے با جو ارادو کرے پاڑ ونجے ائی مراد ان کے چے با جو کو خدا کھا گھری وٹھ جے حضرت امیر عمر خدا کھا گھری وت ورتلا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے متھا کلمہ پڑھی مزور کے جے کہ بلا پان حق تے ہوں یا نہ حق تے پڑھو حق تے ہوں سبحان اللہ اسا جو دین سچو آ یا کوڑو آ پڑھو سچو آ صحیح پوسا لکی لکی تھا نماز پڑھو پان فرمایا تھورا ہوں چھو تو 49 اگے مسلمان 40 ہوں حضرت عمر ہو کاؤں بابا ٹھیک بلا تھوڑا رہا ہوں 40 تھوڑا ہوں پڑھ فرمایا ہاں ترس جے نہ قبلہ مکے موک لڑے اے ماں تو جا جماعتی وٹھی ونی کعبۃ اللہ میں اذان بھی جا تو اعلان بھی کیا تو کھلی نماز بھی پڑھا تو مجھے حبیب کریم جی ذات فرمایو ون تو جی مرضی ان کمزورن کے وٹھی کرے حضرت عمر آیو آ بیت اللہ میں ائی مجادا طواف کھا اگ میں اذان کھا اگ میں نماز کھا اگ میں کافرن جا گھر باہر ہوا جی مسجد نہ اج کل ٹھئی پیا ائی انی طواف جے باہر ابو جیل جا عتبے جا شیبے جا ونن ونن کافرن جا دروازہ گھر ہا حضرت عمر جی جو آیو تو ونن سا ونی ہر ایک جو دروازو کھڑکائے پیو کیر کہ عمر آیا خیر تا ہے کہ بدھی شجو مسلمان تھی آیا وری بے دروازے تے کیرا عمر آیا چھو آیا بدھی شجو مسلمان تھی آیا ایکڑو صحابی پچیس پر بدھائی چھو تھو چی ماں کفر میں جی کفر میں بہادری دیکھارے کفر جی مدد کئی ہی اج رسول اللہ جے دعا جے صدقے میں پانجی بہادری سا اسلام جی مدد کیا تھو شیر ہو سی شیر ہو بہادر ہو چو سبحان اللہ کن دے تو سن شان حضرت عمر رحمت پروارے بزرگ فرمایو کن دے تو سن شان حضرت عمر بکری کو چروایا رلے نہر نہر مانا بگڑ چھا بابا نہر مانا چے تو حضرت عمر اوہ جوانو جے بکری بگھڑ گڑ جھنگل میں چارایا بکری کے بھاؤ کون تھی دو ہو ان بگھڑ کے طاقت نہ ہے جو بکری کے چکو ہنے خبر است حضرت امیر عمر جی بادشاہی کن دے تو سن شان حضرت عمر بکری کو چروایا رلے نہر انیا تائی قبر وچ پہ کمب دے گھبر سبحان اللہ چاہو انیا تائی قبر وچ پہ کمب دے گھبر عدل دیکھ نو شیر حیران ہے فخر کل رسول دا ودا شان ہے فخر کل رسول چو چو فخر کل رسول دا ودا شان ہے فخر کل رسول دا ودا شان ہے عرب تے عجم دا او سلطان ہے عرب تے عجم دا او سلطان
قرآن ہے فخر کل رسول دا ودا شان ہے بلا جو خبر ٹھرو تھا لائے برو تھا ہاں نماز پڑھی سبن جا دروازہ جے کو دروازو پہ کھولے کیاں شاہ عمر جے مسلمان یکدم کھڑی دروازہ پیو خبر ہنتے جوان مڑن وارو نہ ہے یہ سبھی اندرا کڑا دئی گھر میں وہی رہیا نبی کریم اٹھایو حضور فرماس انت فاروق تو تے حق ای نہ ک جے وچ تے فرق کرن وارو سبھی جو سبحان اللہ جو فاروق جو لقب کہہ ڈنو چو رسول اللہ ڈنو گال کتھا ہلی بسری وئی نا پو کیڑا وائز بجھندو گال اتا ہلی تا مامے حضرت عمر کے پالیو جاگو سالا ننڈرا جی وئی پالیو ہی ننڈڑو کرے وڈو تھیو حضرت عمر دری مسلمان تھیو او مامو کافر ہو ایکڑی لڑائی میں انہی مامے جی منڈی وڈھے وارس وڈا وارن کھا وٹھی رسول اللہ جی آڈو چی اچھل آئیں چی یا رسول اللہ ہے کافر مامے جی منڈی آ جی چوی تما کہیں بے جی بے منڈی لاہے آنے تو کے دیکھا رہا بابا پانجے دل تے ہتھ رکھ چھا کیوں سائیں مائٹری آ سنگا وندی آ پاڑے میں ہوں حکمے میں گڑیا پیا ہوں وارا وچھایا پیا ہن حیف مسلمان تھوں جے حالتے چھا صحابن کی مٹری مائٹری کا نہیں انہن جا عزیز قریب کون ہا انہن جا ساتھی سنگتی کون ہا توکھے مٹر یاد اچی ویا ہن یہ مٹر نہ چھڑائیں دئی قبر میں چھڑائیں دی تو آمنا جو لال چھڑائیں حضور سیم خود فرمایو تا مائٹر پٹر بھائر اوڑے پاڑے وارا کلن تے کھڑی قبر میں ہم چھڑے بھی دے متا مٹی جا من وارے پانی جو دلو ہارے وہندوئی بھی کیر کون تا نئے گھر میں دے بھی دے متا مٹی جا من وارے پانی جو دلو ہارے وہندوئی بھی کیر کون نئے گھر میں آیو بھلا کچھ وقت نا ہلو بابا ہلو مہمان ویٹان وہ کارے کلر میں چھڑے ہلیا وی دئی محبوب فرمائن تھا تو جا مائٹ انجا ہلدا تو انہن جے جتی جا کھڑکا بدھندے پچھانے وارا ملائک کون ایندا اگ میں ماں محمد درو شریف صلی اللہ علیہ اللہ وسلم مجا دوست عزیزو پچھانے جے واسطے منکر این نکیر کیڑا ملائکہ ڈاڑے چو ہکڑو منکر بے جو نالو نکیر اے قبر میں تو کھا پچھدا مر رب کا تجھو رب کیڑو و من نبی کا تجھو نبی کیڑو و ما دین کا تجھو دین کیڑو اے اڑے طریقے سا حضور جے بارے میں پچھدا ما کنت تقول فی حق حاضر رجل یو جو کو نورانی کرسی تے جوان ویٹھو آ ان جے بارے میں چھا چوندو ہوئے ان جے بارے میں چھاتھو چوین نا چوندو ہوئے پرانی پچھاتھی دی ہانے تا موچڑا ڈسی چوندو پر ہانے تی گال نہ ہے پرانی گال آتا تو چھاتھو دے ہیں نبی کریم اللہ سبحان اللہ ملائکن جا دڑکا گال ہی دا تا زمین پہی دھڑن دی اکھن میں جان جڑا ٹانڈا پہا نکرن دا ایک عاشق چاہیو قبر میں کرسی جدہے رکھ بی محمد میر جی سورہ سبحان اللہ
قبر میں کرسی جد رکھبی محمد امیر جی کان ہلدی گال اتے منکر سدی نکیر جی کان ہلدی گال اتے منکر سدی نکیر جی ہیڈو ملائک بیٹھا دھڑکا ڈیندا ہیڈو حضور چوندو ملائک چھڈے جو سو ماں محمد تے درود پڑھدو ہو ان کے چھڈے جو ہے ماں محبوب سا محبت کدو ہو اے مو جا میلاد کدو ہو اے مو جا عرس کدو ہو اے پر پٹھ یا رسول اللہ چوندو ہو ان کے چھڈے جو اس پرے ہجا ونجو چھا جے کرے جو ہن جو ضامن ماں محمد کریم آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا اللہ جو طرف کا ملائکن کے آرڈر دیدو چھڈے جو س جی مو جو حبیب چوے تو تی کہو ادا ہانے تو پان مکھے بدھائے سچ بدھائے تو ایہا مٹری بھلی یا ہی دنیا واری کوڑی مٹری بھلی تو وہ ہے نا سی جو کو قبر میں کم جے حشر میں کم جے ای ہترڑے تو مجھا دوست مائٹر مٹر بسر کو تو کہ بھتو کھا رہی دا بے شا کر رہی ادا مٹری مائٹری بھتو کھائی ونی بھتا جی دے گی کھائی ونی ایسی پلیٹ کھائی ونی چھا تو کے کرے دینا کچھ کو نکل دائی جے کو حشر میں قبر میں جاتے کا تھے کم اچے سو مصطفیٰ جی ذاتا ان کے نہ رنجائے انہی کے نہ دکھائے ان محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم سا محبت کر حضور فرمایو تم مکھے اللہ منتخب کیو آدم کے پوری مخلوق میں آدم جے اولاد ماں حضرت کنانا کے حضرت کنانا جے سموری اولاد ماں حضرت ہاشم کے حضرت ہاشم جے اولاد ماں حضرت عبد المطلب کے عبد المطلب جے خاندان ماں مکھے اللہ چونڈے ڈنو پر اللہ تو ابھی فرمائے تو وری مجھے صحابن کے خدا ساری امت میں چونڈے مجھے حوالے کیو صحابہ سا محبت کیو ادب کیو احترام کیو محبت رکھو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات فرمائن تھا اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذوہم غرضا من بعدی فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم خبردار اللہ اللہ خبردار خبردار فی اصحابی مجھے صحابن جے بارے میں ڈرجو لا تتخذوہم غرضا من بعدی مکھاں بعد متا مجھے صحابن کے تانا حیا تھو تانا نہن جو فمن احبہم جے مجھے صحابن سا محبت کئی فبحبی احبہم او جڑ ماں محمد سا محبت ہو کرے ومن ابغضہم ای جے مجھے صحابن سا بغض رکھو جڑ تو ماں محمد کریم سا بغض رکھو اللہ سے تواں سا کے صحابہ جی محبت نصیب فرمائے سیدنا ابو بکر صدیق سبری صحابن جو سرتاج آ سردارا اے ان جے وفات جو مہینو آ اللہ سی اسا کے ان جی بے محبت نصیب فرمائے ان کھا ودی کا سونا کڑو بھاگ آ جو پان روزے جے لا سکوں پیو روزے میں نبی سا ستو پیو آ بن یار نبی دے یاراں دا بن یار نبی دے ڈاڈے ڈاڈے بن یار بن یار نبی دے یاراں دا ادا شک ہووے تاں چل مدینے بھروسو نہ تھو جی ہلتا ہلو مدینے اتے ڈسوں ولی دا ہے یا نہ ہے شک ہوئی تا چل مدینے ویکھ تو جوڑا مزاراں دا بن یار نبی دے آواز نہ تھو نکرے وزور سا بن یار نبی دے بن یار نبی دے توڑ دے ساتھی توڑ نبھیسن سچو ساتھی ساتھ ڈی دعا انہیں کہا توڑ دے ساتھی منا ہے مجھے شروع جو سنتی توڑ دے ساتھی توڑ نبھیسن
انگلیاں پھڑ کر جنت میں سن توڑ دے ساتھی توڑن بھائے سن انگلیاں پھڑ کر جنت میں سن نال نبی دے سیر کرے سن سبحان اللہ نال نبی دے سیر کرے سن جنت دی گلزارا دا بن یار نبی دے یارا بن یار نبی دے یارا دا بن یارا دا شکو ہوئی تا چل مدینے ویکھ توں جوڑا مزاراں دا اللہ سی تواں اساں کے محبوب جے غلامن جی محبت نصیب فرمائے اللہ سی تواں اساں جو مشکلوں آسان فرمائے اللہ سی تواں اساں جے قلبن کے حضور جے عشق سان بھرپور فرمائے جے بیمار ہوندا تن کے خدا شفا دے جن کے اولاد نہ ہے تن کے رب نرینا اولاد عطا فرمائے جن جو رخص روزی رزق روزی تنگا خدا تن کے کشادی روزی عطا فرمائے اساں جے ملک جو خیر پاکستان جو خیر مسلمانن جو خیر عالم اسلام جو خیر جے آیا تن جو خیر یا اللہ جن ہی جلسو کرایو ان جے مال میں رزق میں روزی میں برکت نصیب فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین آمین برحمتک یا